डाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे, आपकी भी उनसे मिला देंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। खैबर पख्तूनख्वा से सेनेट का इलेक्शन, जहां पर मुकमुका तो हो गया, सेनेट की सीटों के हवाले से ये मुकमुका कैसे हुआ और क्या अवामी मफाद के लिए, कौमी मफाद के लिए भी ये जमातें इकट्ठी हो सकती हैं, इसी हवाले से बात करेंगे। वज़ीर आज़म के मुशीर और मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकज़ी सरकर्द रहनुमा राना सनाउल्लाह खान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम राना सनाउल्लाह खान साहब, बहुत शुक्रिया आज वक्त देने के लिए। सबसे पहले खैबर पख्तूनख्वा से सेनेट के इलेक्शन का मामला, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मजबूरी तो ठीक है, समझ आती है कि आज़ाद अरकान उनका साथ नहीं दे रहे थे, उनके अपने अंदर के इख्तलाफात बहुत ज़्यादा हो गए थे, हॉर्स ट्रेडिंग, उनके अरकान के बिकने की खबरें सामने आ रही थी। लेकिन PMLN और पीपल्स पार्टी जो हुक्मरान जमातें हैं आपस की, उनको PTI के साथ फार्मूला तय करने की, मुकमुका करने की ज़रूरत क्यों पेश आई? नहीं देखें, ये अगर PTI ने सेनेट की सीटों के ऊपर हमारे साथ बैठ के जो है वो मामलात को तय किया है और उस तय करने में हमें पांचवी सीट जो कि हमारी उतनी श्योर नहीं थी, उसके ऊपर थोड़ा हमें डाउट था और वो सीट हमें दी है जो और अपने हिस्से की 6 सीटों के ऊपर उन्होंने हमारे साथ एक कंप्रोमाइज़ किया है। एक यानी जो है वो मुकाबले की बजाय जो है वो उन्होंने उसके ऊपर एक कंसेंसस किया है। तो क्या ये हमारे मौक़िफ़ की तईद है या उनके मौक़िफ़ की? मैं समझता हूँ कि ये हमारे मौक़िफ़ की तईद है और उनका जो रवैया है उसकी नफ़ी है। अच्छा, यानी एक तरफ तो वो हमारे साथ बात करने को अच्छा नहीं समझते, एक तरफ तो वो किसी भी मामले के ऊपर बैठने को, बात करने को मुनासिब नहीं समझते, और जब सेनेट की सीटों की बात आती है तो फिर ये सारा कुछ, फिर कहाँ गया उनका वो असूली मौक़िफ़ कि जी हम तो उनके साथ बात ही नहीं करेंगे बैठ के, उनके पास तो कोई अख्तियार ही नहीं है। तो अब अगर सेनेट की सीटों के ऊपर वो बैठ के बात कर सकते हैं तो क्या उन्हें इस मुल्क के मफाद, रियासत के मफाद के लिए बैठ के बात नहीं करनी चाहिए? उन्हें प्राइम मिनिस्टर की उस ऑफ़र को जो पिछले 2 माह में 3 मरतबा उन्होंने ख़ुद की है, उनको ऑन दी फ्लोर ऑफ द हाउस की है, ख़ुद मिल के की है कि आएँ इस मुल्क की बेहतरी के लिए हम बैठें, आएँ इस मुल्क की बेहतरी के लिए हम चार्टर ऑफ इकॉनमी करें, आएँ इस मुल्क को आगे लेके जाने के लिए, आम आदमी की खुशहाली के लिए और मुल्क की इकॉनमी को जो है वो रिवाइव करने और मजबूत करने के लिए जो है वो हम बैठ के कुछ चीज़ों को जो है वो तय करें। गवर्नमेंट किसी की भी हो लेकिन उनके ऊपर एक ही स्टांस हो सबका, और इससे जो है वो मुल्क को जो है वो स्टेबिलिटी, एक जो है वो इस्तेहकाम नसीब होगा। ठीक। उसके ऊपर उनका और स्टांस होता है, उसके ऊपर उनके और किस्म के बयान होते हैं। और जब सेनेट की 1 या 2 सीटों की बात हो तो फिर उसके बाद उसके ऊपर जो है वो कंप्रोमाइज़ भी हो सकता है, गुफ्तगू भी हो सकती है, मुकमका भी हो सकता है। तो मैं समझता हूँ कि इस अमल से PMLN के मौक़िफ़, हमारी लीडरशिप का स्टांस जो है वो मजबूत हुआ है। ठीक। और इनके मुताल्लिक़ ये तसव्वुर उभरा है कि अगर लालच हो, वो चाहे कितना छोटे से छोटा भी क्यों ना हो, तो उसके ऊपर जो है ये बैठने को तैयार है, लेकिन मुल्क की खातिर बैठने को तैयार नहीं है। मुल्क की इज़्ज़त की खातिर, मुल्क की तरक्की की खातिर जो है वहाँ पे फिर और 100 किस्म के बहाने हैं कि जी आपके पास ये नहीं है, आपके पास वो नहीं है, ठीक। जी आप हमें हमारे खिलाफ मुकदमात बना रहे हैं। तो क्या मुकदमात ख़त्म हो गए हैं? ये कोई पिछले 3 दिन के बाद मुकदमे बनने शुरू हुए हैं कि जो अब तो आप बैठ गए हैं ना उन मुकदमात की मौजूदगी में, उन सारे एतराज़ात की मौजूदगी में, तो मुल्क के लिए क्यों नहीं बैठते आप? प्राइम मिनिस्टर की जो है वो ऑफ़र जो है, प्राइम मिनिस्टर की जो आपको बैठने की, गुफ्तगू करने की, डायलॉग करने की ऑफ़र थी, उसके ऊपर आपकी क्यों तवज्जो नहीं है? तो मैं समझता हूँ कि इस अमल से जो है वो हमारे मौक़िफ़ की और हमारे डेमोक्रेटिक बिहेवियर की जो है वो तईद हुई है, और इनकी जो जिस किस्म का ये स्टांस लेते हैं वो बिल्कुल एक्सपोज हुआ है
राइट। वो यानी जो है اس کی نفی ہوئی ہے اور اس کی کوئی جو ہے وہ اہمیت نہیں رہی جو اس سے پہلے جو ہے یہ موقف اختیار کیے ہوئے تھے. تو گویا آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ایم ایل این نے سیٹیں بھی جیتی ہیں سینٹ کی اور اخلاقیات بھی جیت لی ہیں، لیکن تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے. رانا ثناء اللہ خان صاحب، اگر آپ پاکستان تحریک انصاف پہ تنقید کر رہے ہیں کہ وہ سینٹ کی سیٹوں کے لیے مکمل کر سکتے ہیں تو قومی مفاد کے لیے اکٹھے کیوں نہیں ہو سکتے؟ تو جہاں پی ٹی آئی پہ تنقید ہو سکتی ہے کہ جی آپ نون کے ساتھ بیٹھ گئے، پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ گئے، ان کا تو مینڈیٹ آپ تسلیم نہیں کرتے، ان کو تو 47 کی حکومت آپ کہتے ہیں، ان کو چور ڈاکو کہتے ہیں، اس طرح سے پی ایم ایل این کے حوالے سے بھی تنقید کی جا سکتی ہے نا کہ آپ تو پی ٹی آئی کو 9 مئی والی جماعت کہتے ہیں، آپ ان کو دہشت گرد جماعت سمجھتے ہیں، آپ ان پہ پابندی لگانے کی بات کیا کرتے تھے. عمران خان سے ملاقات پر پابندی ہے، ان کے بیٹوں سے بات نہیں کروائی جا رہی، ان کو سہولتیں فراہم نہیں کی جا رہی، ایسا پاکستان تحریک انصاف کا کہنا. تو تالی تو دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے. تو اگر آپ پی ٹی آئی سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ خلوص سے آگے بڑھیں اور قومی معاملات پہ بھی سیاسی مفادات کے علاوہ اسی طرح مکمکا کر لیں، تو پھر آپ لوگ بھی تو خلوص سے آگے بڑھیں نا، کچھ ایسا شو کریں کہ آپ قومی مفاد کے لیے مکمکا کرنے کو تیار ہیں، صرف سینٹ کے لیے نہیں. نہیں تو کیا جو وزیر اعظم نے خود کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دی یا کوئی میسج نہیں بھیجا، خود ان کی سیٹوں پہ جا کے ان سے ہاتھ ملائے جس دن بجٹ پاس ہو چکا تھا، ٹھیک. کوئی مجبوری بھی نہیں تھی، اور ان سے خود انہوں نے کہا کہ ہمیں آپس میں بیٹھنا چاہیے، ڈائلاگ کرنا چاہیے، اور ملک کی بہتری کے لیے جو بھی پروگرامز ہوں، جو بھی جو ہے وہ انیشیٹوز ہوں، اس کے اوپر ہمیں متفق ہونا چاہیے، اپوزیشن کو بھی اور ٹریجری بینچز کو، بلکہ تمام سیاسی جماعتوں کو ایک مکمل پولیٹیکل کنسنسس ہونا چاہیے ان معاملات کے اوپر جو ملک کی آزادی، ملک کی ترقی، ملک کی اکنامک جو ہے وہ ویل بینگ یا ریوائول کے لیے جو چیزیں وہ ضروری ہیں. ہم تو ہمیشہ سے یہ کہتے ہیں کہ ڈیموکریسی جو ہے وہ ڈائلاگ سے آگے بڑھتی ہے، ڈیڈ لاک سے نہیں بڑھتی. ہم تو جو ہے وہ اس وقت بھی ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار تھے جب یہ ہمیں جیلوں میں ٹھونس رہے تھے اور ہمارے خلاف مقدمات بنا رہے تھے. ہم تو اس وقت بھی اپوزیشن میں ہو کے، اس وقت ہمارے ساتھ بھی، ہمارا بھی تو یہی موقف تھا نا جو موقف ان کا ہے کہ جی آپ نے آر ٹی ایس بٹھا کے تو ہماری سیٹیں جو ہیں وہ آپ نے چھین لی ہیں اور اپنی گورنمنٹ بنا لی ہے. ہم اس موقف کے باوجود ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار تھے. آج یہ کیوں بیٹھنے کو تیار نہیں ہے؟ آج یہ کیوں جو ہے وہ مثال کے طور پہ جو ایسے ایشوز ہیں کہ جو نیشنل ایشوز ہیں، وہ پرائیویٹائزیشن کا ہے، وہ جو ہے وہ اکنامک ریوائول جو ہے جس طرح سے، یا آئی ایم ایف کا معاملہ ہے، یہ جو بیسک ایشوز ہیں جن کے اوپر جو ہے وہ تمام پولیٹیکل جماعتوں کا کنسنسس ہونا چاہیے، ان کے اوپر یہ بیٹھیں. جمہوریت اسی کا نام ہے، ڈائلاگ کا نام ہے. وہاں پہ یہ کہتے ہیں جی نہیں ہم نے تحریک چلانی ہے، ہم نے جو ہے وہ آپ ہمارا مینڈیٹ نہیں مانتے. تو یہ اب ہم نے مینڈیٹ ان کا مان لیا ہے، ہم نے لکھ کے دے دیا ہے ان کو کہ آپ کا مینڈیٹ بھی ٹھیک ہے، 9 مئی کا الزام بھی آپ کے اوپر غلط ہے اور باقی بھی ساری چیزیں آپ کی درست ہیں. تو پھر کیوں بیٹھے ہیں یہ ہمارے ساتھ؟ صرف لالچ 2 سیٹوں کا، زیادہ سے زیادہ 1 یا 2 سیٹوں کا فرق پڑنا تھا ادھر یا ادھر. تو یہ 2 سیٹ، سینٹ کی 2 سیٹوں کے اوپر بیٹھا جا سکتا ہے، اس ملک کے لیے جو ہے وہ نہیں بیٹھا جا سکتا. تو یہ وہ بات ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ آج کے بعد یہ بات ہونی چاہیے، میڈیا کو اس بات کو ڈسکس کرنا چاہیے. اگر ہماری طرف کوئی کمی کوتاہی ہے تو ہمیں بھی آپ مورد الزام ٹھہرائیں، ہماری بھی جو ہے وہ کریکشن کریں، لیکن ان سے تو پوچھیں نا آپ کس بات کی انہوں نے موومنٹ چلانی ہے جی؟ یہ جو کہہ رہے تھے کہ جی ہم موومنٹ چلانے جا رہے ہیں اور ہم جو ہے وہ ان کو تسلیم ہی نہیں کرتے، ہم ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں، ہم کسی اور کے ساتھ بیٹھیں گے، اور کوئی ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کے پی کے میں ہوا ہے آئی اوپنر ہے تمام ان لوگوں کے لیے جو پولیٹیکل اینالسٹ ہیں،
उन्हें चाहिए कि वो अपने तज़किये पेश करें। तो राणा साहब फिर आप क्या चीज़ों को जो है, समझते हैं, राणा साहब फिर वो आप क्या बिल्कुल समझते हैं कि अभी भी आपको कोई पॉसिबिलिटी नजर आती है कि पीटीआई और पीएमएलएन इकट्ठे बैठ सकते हैं? फिर आपने तहरीक का जिक्र किया, तहरीक अभी भी आपको क्या पीटीआई की चलती हुई नजर आ रही है? अगर चलती है तो हुकूमत इसको रिस्पॉन्ड किस तरह करेगी? और कोई आपको उम्मीद की किरण कहीं नजर आती है कि मुज़ाकरात के लिए इकट्ठे हो सकें पीटीआई पीएमएलएन? देखें, अगर पीटीआई जो है वो या अपोजिशन जो है वो अगर बैठेगी गवर्नमेंट के साथ, तो क्योंकि ये एक पार्लिमानी जमहूरी सिस्टम है, जी इसमें जो कहा जाता है दुरुस्त कहा जाता है कि दोनों एक गाड़ी के पहिए हैं, जी दोनों को साथ चलना चाहिए। अगर बैठेंगे तो मुल्क में जो है वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी, एक इस्तेहकाम आएगा, और वो तरक्की जो हमने तो 1.5 साल में जो है वो मुल्क को एक इकॉनमी के उस बहरान से जो डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा था, हमने तो निकाला है उसे। हमने तो जो है वो मार्का हक जो है उसमें भी कामयाबी हासिल की है। ठीक है, उसमें पूरी कौम साथ थी, उसमें अपोजिशन भी साथ थी। जो बात उन्होंने दुरुस्त की है, मैं तो उसे तस्लीम करने को तैयार। ठीक। लेकिन मामला ये है कि उन्हें तमाम मामलात में जो है वो बैठना चाहिए, बैठ के जो है वो गुफ्तगू करनी चाहिए और उन चीज़ों का हल तलाश करना चाहिए। ये छोड़े 5 अगस्त को कि हमने जी अरूज पे लेके जाना है और फिर हमने पता नहीं क्या करना है। बहरहाल वो उनका अपना फ़ैसला है, लेकिन जो पब्लिक एट लार्ज या जो मुल्क में जो सूरत हाल पाई जाती है, उसमें जितनी हमारी समझ या कंसर्न है, तो उस हिसाब से मेरी ज़ाती राय तो ये है कि दे आर नॉट इन ए पोजीशन टू लॉन्च ए यानी एक ऐसी मूवमेंट जिसका वो यानी इरादा रखते हैं, जिस तरह से वो बात करते हैं कि जी 5 अगस्त को इस तरह से होगा। नहीं, ऐसी कोई सूरत नहीं है। ठीक। राणा साहब ज़रा एक और चीज़ का मुझे सवाल का जवाब दीजिएगा। मुस्लिम लीग नून की तरफ से पीटीआई पे बहुत तनकीद की गई उनके सेनेट की टिकटों के हवाले से कि जी आपने पैसे वाले को दे दिया, आपने वर्कर को नज़रअंदाज कर दिया। लेकिन यही सूरत हाल अगर हम मुस्लिम लीग नून की तरफ देखें तो खैबर पख्तूनख्वा से अमीर मकाम के बेटे को सेनेट के टिकट के हवाले से जो मामला था, उस पर केपी में मुस्लिम लीग नून में बहुत बेचैनी पाई गई। तो इसका जवाब किस तरह से देंगे? देखें, बात ये है कि हमारे ऊपर तनकीद तो इसलिए नहीं की जानी चाहिए कि हम तो इस चीज़ को डिनाई नहीं करते। हम तो ये कहते हैं कि डॉक्टर का बेटा डॉक्टर अगर बनना चाहता है तो उसे ज़रूर बनना चाहिए। हम तो कहते हैं कि अगर एक पॉलिटिशियन का बेटा या उसकी बेटी जो है उसमें ये अहलियत सलाहियत है और उसका ये उसकी सोच भी है कि वो सियासत में हिस्सा लेना चाहता है, तो हम तो उसको अप्रिशिएट करते हैं। ये प्रोपेगेंडा करते थे कि जी ये मौरूसियत है, ये ख़ानदानों का कब्ज़ा है, जी बाप के बाद बेटी है, जी भाई के बाद भाई है। तो अब आप खुद क्या कर रहे हैं? खुद अब भाई के बाद बहनें हैं, बहनों के बाद जो है वो बेटे हैं, बेटों के बाद जो है वो दरमियान में बीवी भी है। तो ये नेचुरल चीज़ें हैं, इनके ऊपर जब ये तनकीद करते थे तो हम उस वक्त भी कहते थे कि ये आप गलत कर रहे हैं, ये आपका जो अपना जो मौक़िफ़ है ये दुरुस्त नहीं है। तो इसलिए अगर वहाँ पे जो है वो सूरत ये बनी है कि वहाँ पे हमारे वोट कम थे और उन कम वोटों में अगर ज़ाती तौर पे अमीर मुकाम साहब जो हैं, साथ पार्टी की भी हमायत है, साथ उनकी अपनी ज़ाती मेहनत कोशिश भी है, और अगर उससे वो अपने बेटे के लिए जो है उन्होंने ये सारा मैनेज किया है, पार्टी को भी सीट मिल जाएगी, उनकी भी बेटा जो है वो उनके साथ जो है वो उनकी सियासत में शामिल हो जाएगा। ठीक। तो हमारे हाँ तो इस बात की कोई इस तरह से जो है वो तनकीद नहीं होती रही जिस तरह से ये करते रहे हैं, और अब वही कुछ कर रहे हैं। अब जो इन्होंने टिकट दिए हैं वो जिन लोगों को दिए हैं, इसी बात के ऊपर तो ये हमारे ख़िलाफ़ जो है वो बयानियाँ बनाते और दास्तानें सुनाते नहीं थकते थे।
تو آپ پھر خود بھی وہی کر رہے ہیں. تو اس کا جواب تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو دینا چاہیے. ہماری طرف سے تو یہی بات ہے کہ جو امیدوار ان سرکمسٹانسز میں جو وہاں پہ صورتحال تھی اس میں ہمیں موضوع معلوم ہوا تو اس کو جو ہے وہ پارٹی نے ٹکٹ جاری کیا، اور اس میں پارٹی کے ساتھ ساتھ امیر مقام صاحب کی ذاتی محنت بھی ہے. رانا صاحب، تحریک آپ نے کہا تحریک انصاف کی آپ کو چلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، لیکن تحریک انصاف یہ تحریک چلانا ضرور چاہ رہی ہے، نہ صرف عمران خان کی رہائی کے لیے بلکہ اس سے پہلے عمران خان کو سہولیات دلوانے کے لیے بھی. آج ہی پیٹیشن وہ ڈال کے گئے ہیں ہائی کورٹ میں کہ ان کی بجلی بند کر دی گئی ہے، ان کے جیل کی کمرے کی بجلی بھی بند کر دی گئی ہے. جب عمران خان نے امریکہ میں نواز شریف کے جیل کا اے سی اتارنے کی بات کی تھی تو نون لیگ نے بڑے صدمے کا، بڑے غم اور غصے کا اظہار کیا تھا. تو اب آپ لوگ وہی کام کر رہے ہیں کہ عمران خان کے جیل کی بجلی بند کر رہے ہیں. اتنے شدید گرمی اور حبس کے موسم میں ان کے بیٹوں سے بات نہیں کروائی جا رہی، ملاقات نہیں کروائی جا رہی، ورزش کرنے نہیں دی جا رہی، باقی سہولیات ان کو فراہم نہیں کی جا رہی. پھر آپ نے جس طرح سے بیان دیا تھا کہ عمران خان کے بیٹے اگر پاکستان آ گئے تو گرفتار کر لیے جائیں گے، اس سے شاید وہ ڈر گئے، وہ پاکستان نہیں آ رہے. لیکن جمائمہ نے ٹویٹ کر دیا اور آپ کے بیان کو لے کے پاکستان کو ایک ان ڈیموکریٹک کنٹری ثابت کرنے کی کوشش کی. سو کیا یہ سب چیزیں کہیں نہ کہیں اس برج کو گیپ کرنے کی پی ایم ایل این کوشش کرے گی تاکہ ان دا وائڈر نیشنل انٹرسٹ کوئی پی ٹی آئی کے لیے سہولت پیدا کی جا سکے تاکہ کہیں مذاکرات آگے شروع ہو سکیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا یہ ساری سہولتیں جو ہیں یہ پیدا ہو گئی ہیں، کل پیدا ہوئی ہے یا پرسوں پیدا ہوئی ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے سارا ارینج کیا ہے یہ کے پی کا سینٹ کا الیکشن کے پی کے میں، اور کے پی کے میں پی ٹی آئی کی پریزنس بھی اور اسٹرینتھ بھی سب کچھ جو ہے وہ باقی صوبوں سے تو قدرے زیادہ ہی ہے. ٹھیک، معاملہ یہ ہے کہ یہ صرف پراپیگنڈا ہے، ٹھیک، یہ بیانی ہے. اب میری بات کہ جی ان کے بیٹوں کو یہاں پر آنے پہ گرفتار کر لی جائے گا، یہ بھی تو آدھا سچ ہے نا. میں نے یہ عرض کیا تھا کہ اگر وہ یہاں پہ اپنے والد کو ملنے آئیں گے تو یہ ان کا حق ہے، انہیں آنا چاہیے، ملنا چاہیے. اور اگر وہ سیاسی سرگرمیوں میں حصہ لینے آ رہے ہیں، اگر وہ سیاست کرنا چاہتے ہیں تو اس کے اوپر بھی ہمیں اعتراض نہیں ہے، بلکہ ہم تو ویلکم کریں گے. ٹھیک ہے، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا حق ہے کہ ان کے والد اگر سیاست میں ہیں تو وہ اگر آپ کے خود اپنی قسمت آزمائی کرنا چاہتے ہیں تو بالکل وہ کریں، ضرور کریں. لیکن اگر وہ وائلنس کریں گے، کسی ایسی تحریک کو لیڈ کریں گے جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پیدا کرے گی تو پھر ان کو قانون کا سامنا کرنا پڑے گا، پھر گرفتاری ہو سکتی ہے. اب وہ باقی ساری چیزیں چھوڑ کے تو اس چیز کو پکڑ لیتے ہیں کہ جی یہ کہہ دیا کہ ان کو گرفتار کر لیا وہ جائے گا. رہی ان کی سہولتوں کی بات، دیکھیں ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ان کو کوئی سہولت نہ دی جائے. ان کو جتنی سہولتیں ملی ہیں وہ عدالت کی مداخلت سے ملی ہیں. ہی از ان جوڈیشل کسٹڈی، ناٹ ان گورنمنٹ کسٹڈی. وہ اس وقت کانوکٹ ہیں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو سائیکل سے لے کے دیسی گھی اور دیسی مرغی تک کی ہر سہولت جو ہے یہ باقاعدہ ڈاکومنٹ ہے، اور عدالت کی جو ہے وہ مداخلت سے یا عدالت کے آرڈرز پہ ان کو ملی ہے. ٹھیک، تو اگر اس کی وائلیشن ہو رہی ہے، اگر وہ نہیں مل رہی تو پھر وہ کیوں نہیں عدالت میں پٹیشن کرتے، عدالت میں کیوں نہیں بلاتے جیل حکام کو کہ بھی آئیں ادھر آگے جواب دیں کہ آپ یہ توہین عدالت کر رہے ہیں اور یہ سہولتیں آپ نہیں دے رہے ہیں. کبھی کبھی انہوں نے کوئی پٹیشن نہیں دی، صرف اخباری بیان دیتے ہیں. ٹھیک، صرف وہاں پہ جیل کے بعد جو ہے وہ جو وہاں پہ یعنی ایک سیاسی جو ہے وہ ڈرامہ ہوتا ہے اس میں بیان دیتے ہیں. ٹھیک، تو یہ صرف جو ہے یعنی میڈیا میں ڈسکشن کے لیے اور اپنے آپ کو مظلوم ثابت کرنے کے لیے جو ہے یہ باتیں کی جاتی ہیں. ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے. اگر ان میں کوئی حقیقت ہوتی تو وہ فوری طور پہ جو ہے وہ ہائی کورٹ پٹیشن کرتے اور اس کا پھر جواب آ جاتا جیل حکام کی طرف سے. پچھلے دنوں انہوں نے جواب دیا بھی ہے، اور میری اپنی انفارمیشن بھی ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. جو سہولتیں انہیں میسر تھیں، جو ان کا حق بنتا ہے وہ ان کو مل رہی ہے. رائٹ، بہت بہت شکریہ رانا ثناء اللہ خان صاحب آج کے لیے خاص طور پہ وقت نکالنے کے لیے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں پھر کے پی سینٹ الیکشن کے حوالے سے کچھ مزید ڈیبیٹ کرتے ہیں. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बात करेंगे अमीर मकाम इंजीनियर अमीर मकाम जो कि वफाकी वज़ीर हैं और मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं खैबर पख्तूनख्वा से मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम इंजीनियर अमीर मकाम साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पर। साथ में मुबारकबाद भी कि आपके साहबजादे नियाज़ अहमद वो भी सेनेट के नशिस्त पे पहुँच गए हैं, जीत ली है सेनेट के नशिस्त उन्होंने। लेकिन ये PTI, PMLN और पीपल्स पार्टी के दरमियान ये मुकमुका सिर्फ सेनेट की सीटों पर, इसको कह सकते हैं ना, मुकमुका हुआ तो है ना, मुकमुका आप मुस्कुरा रहे हैं, इस पे फार्मूला कह लें या मुकमुका कह लें, तो ये अवाम के लिए कौमी मामलात पर भी हो सकता है इंजीनियर अमीर मकाम साहब? ये तो मैं कहूँगा कि आज की ये जो पोजीशन और हुकूमत के दरमियान सेनेट के इलेक्शन के बारे जिस तरह इलेक्शन हुई और पहली दफ़ा हर एक पार्टी को अपोजिशन को अपनी स्ट्रेंथ के मुताबिक सीटें मिल गई, कोई सीट ब्रेक नहीं हुआ और हुकूमत को अपनी स्ट्रेंथ के मुताबिक सीटें मिल गई। और बहुत बड़ी वशाइन बात है हमारे KP की पार्टिस और मुल्क की पार्टिस के लिए भी, जो भी बात करते हैं तो KP की सेनेट खासकर उसके एक दूसरे अंदाज में माजी में पेश किया जाता रहा है। तो आज ये मैसेज किया कि जिसकी जितनी ओरिजिनल स्ट्रेंथ थी तो उस फार्मूले को हुकूमत और अपोजिशन दोनों ने उस पर इत्तेफाक की। ठीक है, अपोजिशन के अंदर हम रहते हुए हम में से हमने कुर्बानी दी, अपने तो दूसरे भाइयों को ज्यादा अकोमोडेट किया, मगर वो तो हमारे जॉइंटली अपोजिशन की बात थी और कलेक्टिव इससे एक बहुत अच्छा मैसेज गया। और मैं कहता हूँ आपने सवाल किया कि अगर इस तरह बातें हर एक चीज पर होनी चाहिए, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ आपके साथ। अपने बहुत अच्छी बात की, ठीक है, शुरुआत थे कि हम एक साथ बैठ गए, अपोजिशन लीडर और चीफ मिनिस्टर एक साथ बैठ गए, कई मीटिंग्स की और फिर इस पर ये फार्मूला निकाला गया। और मैं उनके पार्लियामेंट्री हुकूमत के भी और अपोजिशन के पार्लियामेंट्री सबको भी, तमाम लीडरशिप को भी और मेंबरान पार्लियामेंट को भी मुबारकबाद भी देना चाहता हूँ, शुक्रिया भी अदा कर लेना चाहता हूँ। सब ने इन पर मनोन अमल भी कर दिया और एक अच्छा मैसेज दिया। तो आज अगर हम इस तरह कर सकते हैं, आपने अच्छी बात की, तो दूसरी चीजें वो भी लिए सूबे के मफाद में हो, मुल्क की मफाद में हो, तो इसमें हमें बैठना चाहिए बिल्कुल। या हम सबसे ज्यादा KP में ने सवाल किया तो हम तो सबसे ज्यादा या फेस करें दहशतगर्दी और कोई बाज इलाके नो गो एरियाज है वो जा ही नहीं सकते। तो हमें इस पर भी हमारी ख्वाहिश होगी कि इसी तरह इस पर भी कोई आप अंडरस्टैंडिंग, कोई फार्मूला बना लेना कि सूबे में अमन अमान, उसमें भी लाएमल बनाना चाहिए और एक दूसरे को बर्दाश्त करके एक दूसरे के बिल्कुल देकर आगे, बहुत अच्छी बात है। ये मुल्क तब आगे जाएगा कि हम वैसे वक्त ज़ाया करने की बजाय बिल्कुल दुरुस्त। अच्छा अमीर मकाम साहब, ये बड़ी अमीर मकाम साहब ये बड़ी अजीबो गरीब बात है कि एक तरफ सेनेट के इलेक्शन हो गए, मुबारकबाद आप भी दे रहे हैं, मुबारकबाद PTI वाले भी दे रहे हैं, लेकिन साथ में मखसूस सीटें भी चैलेंज कर दी हैं, स्पीकर ने भी और चीफ मिनिस्टर भी चैलेंज करने जा रहे हैं। तो क्या इस इंतखाब को मजीद खतरा आगे जाके तो होने से? ये तो गरीब सियासत जो है ना, आप तो भी माशाल्लाह इस जमाने से कर रही है। मैं तो उस जमाने से जब पहले आया पार्लियामेंट में, आपको उस जमाने से जो आप रिपोर्टर हुआ करती उस जमाने से देख रहा हूँ। तो ये आपको पता है कि हर एक सियासी पार्टी लीडर आपको अपने आप को वैसे जिंदा रहना चाहते हैं। मीडिया मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, एक बयान दिया, एक फ्ला दिया, उसको भी पता होता है कि कुछ ही नहीं होना। अगर कल उन्होंने ओत नहीं होने दिया, एक आईनी खिलाफ वर्जी भी की और हाई कोर्ट का ऑर्डर भी नहीं माना, इलेक्शन कमीशन के भी नहीं माना, उसकी पार्लियामेंट्री पार्टी में फैसला हुआ, ये कोई अच्छी बात नहीं है कि हम इसको नहीं होने देंगे, कुरम को पॉइंट आउट करेंगे। तो उनको ये पता भी था उस टाइम भी कि इससे कुछ नहीं, हम वैसे अपने वर्करों के और इसके लिए देंगे, खुशी के लिए ये मुनासिब नहीं है। उसको भी ये पता था कि ये दूसरे जराए भी है, दूसरे आईनी कानूनी रास्ते भी है, और वो आईनी कानूनी रास्ते चीफ इलेक्शन कमीशन ने चीफ जस्टिस को लिखा, चीफ जस्टिस को लेटर लिखा, चीफ जस्टिस को हमने लिखा, उसके साथ आईन में इख्तियार है, उसने वो दूसरा गवर्नर को नॉमिनेट किया, उसका औहद भी हो गया। तो ये एक और बात है, उसको ये भी पता था कैसे कुछ हासिल नहीं है, कुछ हासिल ही नहीं किया। अभी अगर वो कहते हैं कि औहद आज जो दोबारा अदालत में गए अपने आप को मशहूर रखने के लिए, अपने वर्कर मशहूर करने के लिए, तो ये भी अच्छे मैसेज नहीं। अभी लोग भी इतने होशियार हो चुके हैं
تو اس کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتے کہ یہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. اچھا مجھے امیر مقام صاحب ایک اور سوال کا مجھے اجازت دیجیے گا، اس کا جواب مجھے آپ سے چاہیے، بلکہ ایک سوال میں 2 حصے ہوں گے، آپ کی اجازت سے. آپ کی اجازت ہے میں یہ سوال کر لوں؟ مجھے کیا پتا ہے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، آپ کے دل میں کیا ہے. ایک آپ کے صاحبزادے کے بارے میں، وہ بھی ذرا آپ کی اجازت سے میں سوال کروں گی. لیکن سینٹ کے الیکشن کے بعد کیا گنڈا پور کے خلاف عدم اعتماد کا خطرہ ٹل گیا ہے یا ابھی بھی باقی ہے؟ اس کا جواب دے دیجئے. دوسرا، مسلم لیگ نون خیبر پختونخوا میں تنقید بھی ہو رہی ہے، سوالات بھی ہیں، بے چینی بھی ہیں کہ امیر مقام کے صاحبزادے کو کیوں دے دیا. ہم تو یہ تنقید پی ٹی آئی پہ کرتے تھے کہ وہ دیتے ہیں، اپنے اپنوں کو نوازتے ہیں. کیا کہیں گے؟ دونوں سوالات کا ذرا جواب دے دیجیے گا مجھے. یہ میں بالکل دونوں کا تفصیلی جواب دینا چاہتا ہوں. یہ آپ نے بات کی کہ خطرہ ٹل گیا اور اس طرح جی ہم نے پہلے بھی اس طرح بات نہیں کی. وہ تو ان کے اپنے سب سے بات آ رہی ہے، اپنی پارٹی سے بات آ رہی ہے. قومی پارلیمنٹ کا ایسا ہے وقت اور اس کے مناسب اور صوبے کے مفادات کو دیکھتے ہوئے کچھ بھی ہو سکتا ہے. ٹائم اور وقت کے ساتھ فیصلے وقت کے مطابق ہوتے اور حالات کے مطابق ہوتے. دوسری بات آپ نے سوال کیا کہ لوگ یہ سوال کرتے ہیں، یہ بات عجیب سے وہ سارے لوگوں کو پتہ ہے. یہ میرے لیے اس میں کوئی بیٹے کی اہمیت نہیں ہے، میرے اس پارٹی کی اہمیت ہے. میں دل سے کہتا ہوں اور مجھے اپنی لیڈرشپ جانتا ہے کہ اب میں مسلم لیگ میں نہیں، مسلم لیگ میری ہی پارٹی ہے. میں اس کے لیے مرنے جلنے ہر ایک چیز کے لیے اپنے مالی جانی جب مشکل وقت آیا سب کے سامنے تو میں اس کو اس کا اپنا ایک کارکن سمجھتا ہوں اور اس کو اپنے پوری پارٹی کو اپنا ایسٹ سمجھتا ہوں. تو اس طرح سب کوئی بات میرے لیے اپنا بیٹا دوسرا سارے ایک جیسے. جب یہ پہلے الیکشن ہوئے میرے ٹائم میں 2014 میں مسلم لیگ نون میں تھا، الیکشن ہوا، ہم نے جو بھی کینڈیڈیٹ لائے سب کے سامنے میں ان کو بھرپور کوشش کی، ان کو کامیاب بھی بنایا 2 سیٹوں کے. پھر 2017 میں الیکشن ہوا، وہ پیر صاحب شاہ صاحب کو جس طرح کامیاب کیا وہ بھی سب کو پتہ ہے. اسی ٹائم میں مجھے نواز شریف صاحب نے بلینک ٹکٹ دیے تھے کہ جس کو دینا ہے. میں نے سوچ کر میرٹ پر ہمارے سیٹیں اتنے تھے اس کو دیا. پھر ابھی جب یہ الیکشن آیا اس میں ہمارے اسی ٹائم یہ ریزرو سیٹیں نہیں آئی تھی. جب اناؤنس ہوا تو ہمارے تو 9 ممبر تھے اور ایک سینیٹر بننے کے لیے 20 ممبر چاہیے تھے. 20 ممبر یہ بات رکھ کے تو ہر ایک نے نام میں کسی نے اپلائی کیا کسی نے خواہش کا اظہار کیا. ہمارا یہاں جو شاہجیب الافریدی ہمارے بہت قابل احترام ہمارے ساتھ پارٹی جوائن کی ہے، اس کا بھائی تاج محمد افریدی صاحب سینیٹر تھا، اس کو ہم نے ٹکٹ دیا اور پھر وہ آپس کنسنسس سے ہم آپس میں بیٹھ کر کے میرا بیٹا آپ کے مقابلے میں وڈرا کرے گا. پھر وہ صبح آیا کہتا ہے کہ نہیں ہم نہیں لڑنا چاہتے. تو مجبوری تھی میرے لیے. میں اگر پارٹی کو یا زندہ رہنا چاہتا ہوں اور آپ کو اس کا مالک سمجھنا چاہتا ہوں تو میں کسی کے لیے خالی فیلڈ نہیں چھوڑنا چاہتا تھا. میں نے کہا کہ کوئی بھی نہیں کھڑا ہوتا تو میرا بیٹا ورس ٹو ورس یہ میدان میں ہو رہا ہے. میرے لیے کوئی آپ نے بڑی وضاحت سے اس کی تفصیل بتا دی اور بہت مبارکباد بھی کہ آپ کے صاحبزادے سینٹ کے لیے منتخب ہوئے ہیں. بہت شکریہ انجینئر امیر مقام صاحب. آئام کے لیے وقت نکالنے پہ ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے پاکستان تحریک انصاف سے بھی سوال کریں گے کے پی سینٹ الیکشن کے حوالے سے. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دی بریک. اور پاکستان تحریک انصاف سے بات کریں گے کے پی کے سینٹ الیکشنز کے حوالے سے. اقبال خان آفریدی صاحب رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ایم این اے ہیں، میرے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم اقبال خان آفریدی صاحب، بہت شکریہ آج پروگرام کے لیے جوائن کرنے پہ. اور یہ فرمائیں کہ جس طرح سے کے پی کے سینٹ الیکشن کے حوالے سے پی ٹی آئی کا مسلم لیگ نون کے ساتھ پیپلز پارٹی کے ساتھ صرف سینٹ کی سیٹوں پہ مکمکا ہوا ہے، فارمولہ طے ہوا ہے، انڈرسٹینڈنگ کہہ دیں جو بھی کہہ دیں، تو یہ عوامی مفاد کے لیے قومی مفاد کے لیے بھی ہو سکتا ہے کیونکہ آپ انہی جماعتوں کے ساتھ بیٹھ گئے جن کو آپ مینڈیٹ چور کہتے ہیں، فارم 47 کی حکومتیں کہتے ہیں اور کیا کچھ نہیں کہتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ جی. اصل میں یہ ڈرامے تو تحریک انصاف اور بانی چیئرمین کے خلاف ہوتے رہے ہیں اور ہوتے رہیں گے. پی ٹی آئی کو بدنام کرنے کے لیے ایک معمولی سی چیز کو بھی اتنا ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ عوام تک یہ میسج جائے کہ تحریک انصاف کا ویژن اور نظریہ اس کے عمل یہ آپس میں متصادم ہے. لیکن اس طرح ہے نہیں. نہ تو کوئی کینڈیڈیٹ اناپوز آیا ہے، اس پہ الیکشن ہوا ہے. یہی ڈیمانڈ رہا ہے کہ ہر بار آپ یہی پوچھتے ہیں کہ آپ لوگوں کو آفر دی جاتی ہے کہ مذاکرات کریں. اگر آج تھوڑا بہت یا ہوا ہے یا نہیں تو آپ لوگوں کا اس پہ اعتراض ہی کیا ہے. یہ تو آپ لوگوں کا جو ہے نا ڈیمانڈ ہے کہ ہر بار آپ سے
मुज़ाकिरात की बात होती है तो आप कहते हैं कि नहीं हम हुकूमत के साथ बैठते नहीं है। तो आज आप लोगों का मौक़िफ़ क्यों चेंज है? लेकिन क्यों ये इस पे हमारा चिट्ठी डिमांड तो नहीं चलाते है हैं? ना, ये हमारा डिमांड तो नहीं है कि आप उनको मैंडेट चोर कहें या फॉर्म 47 की हुकूमत कहें या उनको चोर डाकू कहें, ये तो आपका अपना बयानिया है। तो देखिए, सर किसी एक जगह पर देखो तो उसूल होना वक्त चाहिए वक्त के ना। साथ जो आप रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप उसकी वक्त की आप देखें तो कुफार के साथ अगर उनका जो कमिटमेंट रहा है बहुत ऐसी चीज़ों पे रहा है कि आज के दौर में हम सोच भी नहीं सकते। लेकिन ये मौजूदा पस्तायत भी आप लोग देख रहे हो कि जिस तरह महसूस नशस्तों का कबाड़ा बना दिया है और उन्होंने तहरीक इंसाफ के जो महसूस नशस्ती थी वो दूसरी पार्टियों में बांट दिया गया है, जबकि इलेक्शन कमीशन सेक्शन अपला में ऐसा कानून ही नहीं है कि वो अगर एक पार्टी को इकबाल न खान देते साहब, हुए उन्हीं महसूस मखसूस नशस्तें दूसरी नशिस्तों पार्टियों के में उन्हीं माले मखसूस गनीमत नशिस्तों के तहत तो फार्मूला तय पाया 6 का और 5 का, और उसी के अकॉर्डिंगली आज हरगिज़ नहीं। देखिए इसके बाद में महसूस नशिस्तों का वोट का भी मसला आया कि हमने उसको नहीं करने दिया। हाँ। और अभी हम अदालत भी इसके खिलाफ जाएंगे। लेकिन इस तरह सेनेट नहीं के इलेक्शन तो हो गए होंगे ना, इंशाल्लाह। उसी फार्मूले के तहत हो गए, तो अब तो हलफ और मखसूस देखिए नशिस्तें दो पीछे रह बातें गई। वाजे मैं करूँ ना जी, दो बातें मुझे वजाहत से आप सुने और मैं अवाम को भी यही बताना चाहते हैं कि देखिए जब वोट का मसला आया खैबर पख्तूनख्वा में असम्बली इजलास को हमने नहीं करने दिया, वरना वहाँ पे हमने वोट लिया है। ये वाजे सबूत है जो हमारे साथ ज्यादती हुई है, जो उन्होंने फैसला किया है। अच्छा, केपी में असेंबली इजलास पीटीआई ने नहीं करने दिया, जो खत्म किया है, मुझे तो बात करने देना जी। जो 13 जजों का फैसला 10 जजों ने जो है ना वो उसको खत्म करके और फिर उसमें वो जज भी शामिल नहीं थे। तो ये तो देखिए बहुत सारे ऐसे मसले हैं कि आप अगर डिस्कस करेंगे तो आवाम को पता चलेगा कि तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ वोट के हवाले से या अदालत जाने के हवाले से क्या है। लेकिन इकबाल खान साहब, मैं समझना चाह रही हूँ, अदालत जा रहे हैं, मैं समझना चाह रही हूँ कि ओथ और मखसूस नशिस्तें तो अब मामला बैकड्रॉप में चला गया, बैकग्राउंड में चला गया। अब तो उन्हीं नशिस्तों के हवाले से, उन्हीं हलफ के हवाले से आगे बढ़ गए, सेनेट के इलेक्शन हो गए फार्मूले के तहत 5 और 6। देखो 5 और 6 का जो अब ये लोग बातें कर रहे हैं, तो देखो असेंबली में तो इलेक्शन हुआ है, इलेक्शन में जो कैंडिडेट खड़े थे उन्होंने वोट लिया है और ना तो आना पोस्ट कोई आया है और वहाँ पे बाकायदा इलेक्शन हुआ है। लेकिन असल बात जो ये है कि देखिए महसूस नशिस्तों पे ये फैसला क्यों हुआ, इसके लिए ज़रूरत क्यों पेश आई। आपने देखा कि पिछले 26वीं आईनी तरमीम में जो हुकूमत ने पैसा लगाया है, जो इदारों ने पैसा लगाया है, जो सेनेटर और एमएनएस को ख़रीदा है, जिसको धमकाया है, अभी इस फैसले से उसको 2/3 अक्सरियत आ गई है, उसको वो पैसा लगाना या वो उसी तरह पस्तायत और ज़ुल्म जबर करना नहीं पड़ेगा। इसलिए उन्होंने मुख्तसर जजों को चाहे वो थ्रेट किया हो चाहे कुछ भी किया हो, लेकिन उन्होंने ये फैसला जो कराया है, आप देखिए तारीख में कि 13 जजों का फैसला 10 जज वो खत्म नहीं कर सकते। और फिर देखिए मेरा सवाल कुछ और था, लेकिन आपका बयानिया बार बार रेपिटेशन के साथ वही आ रहा है। मुझे ये फरमाइए कि अब सीएम केपी के खिलाफ अदम एतमाद का खतरा आपको मेरे मुंह से यही चाहती हो कि मैं कहूँ कि हाँ हमने किया, तो ये चाहती हो, इस तरह नहीं है। देखो ये फार्मूला तो आपकी पार्टी ने तय किया ना, फार्मूला तो आपके सीएम ने तय किया ना। सीएम ने जो फैसला किया है, देखो उन्होंने इलेक्शन किया है और उन्होंने वही असेंबली जिससे उस इन्हीं मेंबरान ने वोट लेना था महसूस नशिस्तों का, उसको नहीं करने दिया। तो देखिए उसका जो बयानिया है वो वाजे है। अभी सीएम केपी के खिलाफ अदम एतमाद का खतरा टल गया या अभी है, आप क्या समझते हैं? हम चैलेंज करते हैं, अमीर मकाम साहब भी शायद बैठे होंगे और मैं चैलेंज करता हूँ, करके दिखाए। ठीक, चैलेंज कर रहे हैं आप। बहुत बहुत शुक्रिया इकबाल खान आफरीदी साहब प्रोग्राम में आज ज्वाइन करने के लिए। आगे बढ़ते हैं प्रोग्राम में और मेरे साथ मौजूद हैं अपोजिशन लीडर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली डॉक्टर इबादुल्लाह खान साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर इबादुल्लाह खान साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए ज्वाइन करने पे। सबसे पहले ये फरमाएं कि ये जो फार्मूला कह लें, अंडरस्टैंडिंग कह लें, मुका कह लें, मैं हर एक से जानने की कोशिश कर रही हूँ कि सेनेट की सीटों के लिए तो आप लोग कर सकते हैं, क्या अवाम के मफाद के लिए, अवाम के मसलों के हल के लिए आप इकट्ठे नहीं बैठ सकते? वहाँ कोई मुका, कोई फार्मूला, कोई अंडरस्टैंडिंग काम नहीं कर सकता?
جی شکریہ، یہ آپ نے بہت زبردست بات کی، اور یہ مجھ سے پہلے جو میرا بھائی جو کچھ کہہ رہا تھا کہ وہ الیکشن ہوا ہے، یہ ہوا ہے، یہ ہوا ہے، یہ آپ کو پتہ ہے کس طرح ہوا؟ یہ فارمولہ میں نے فلوٹ کیا تھا پہلے. جی میں نے ایک تجویز دی تھی کہ پختونخوا اسمبلی کی تاریخ کوئی اچھی نہیں ہے ریگارڈنگ سینٹ الیکشن. ادھر خرید و فروخت ہوتے ہیں، ادھر ہاسٹنگ بہت مشہور جملے میں کیا کیا کہو، اور ادھر آپ سیٹ ہوتے ہیں. تو میں نے کہا کہ آپ کے نمبر زیادہ ہے، آپ 6 لے لو، ہمیں 5 دے دو. اس پر سیم ایگری کیا، ہم بیٹھ گئے، ہماری نشست ہوئی، وہ ایگری ہو گیا. پھر وہ نام دیے. اس کا انٹرنل ایشو ہے، مجھے اس کی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اس کے پارٹی کے لوگ میدان میں آ گئے تو پھر اس میں کود پڑا. اس کا جو چیئرمین ہے بیرسٹر گوہر، اس کی اسٹیٹمنٹ موجود ہے، جنرل سیکرٹری کی موجود ہے، انفارمیشن سیکرٹری کی موجود ہے. یہ سب نے آن کیا. یہ میرا بھائی میرے خیال میں اسلام آباد میں بیٹھے ہیں، اس کو پتہ نہیں ہے. یہ سب ہم نے کیا کانسنسس سے. آج جو الیکشن ہوا ہے تو وہی کینڈیڈیٹ تھے، کوئی اور کینڈیڈیٹ نہیں تھا، کسی اور کو سنگل ووٹ نہیں ملی. جو ہم نے فارمولہ بنایا تھا 5-6 کا، وہی 11 بندے نکل آئے ہیں. وہی بندے ایکسرسائز ہم نے اس لیے کی ووٹنگ کی کہ جو بیلٹ پیپر تھا اس میں نام تھے، وڈرال کا ٹائم ختم تھا، تو اس لیے یہ ایکسرسائز کرنی پڑی. ادروائز جو کچھ ہوا ہے، جو ہم نے کانسنسس سے کیا تھا وہی ہوا ہے. اور میں بہت خوش ہوں کہ اس اسمبلی سے فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف دس اسمبلی ہم نے ہارس ٹریڈنگ کا راستہ روکا ہے. ہم نے یہ جو لوگ کہتے رہے کہ منڈی لگ گئی، وہ چیز ہم نے ختم کی ہے. اور یہ فرسٹ ٹائم میں اس اسمبلی میں آیا ہو، یہ میں نے فلوٹ کیا، اور میری خواہش تھی کہ یہ چاپ ختم ہو جائے. الحمدللہ آج ہم نے اس طرح. دوسری بات، لیکن یہ عوام کے مسائل کے لیے یہ مکمکا یہ فارمولہ کوئی آ سکتا ہے؟ بالکل میں اس بات پر آ رہا ہوں کہ یہ اس طرح تھا کہ میں نے اگر ٹریک ریکارڈ آپ اٹھا لے تو فرسٹ ڈے سے میں یہ کہتا رہا ہوں کہ جو مینیمل ایشو ہے صوبے کے، مینیمل ایجنڈا پر ہمیں ایک ہونا چاہیے. جو کامن ایشوز ہے، بدقسمتی سے پی ٹی آئی کی سیاست کہاں سے شروع ہو جاتی ہے، کہاں پر ختم ہو جاتی ہے. آپ نے یہ جو سینٹ کے حوالے سے بات کی، یہ میں فرسٹ ٹائم یہ کیا سیم ہاؤس گیا ہوں. کب گیا ہوں؟ جب پی ٹی ایم کا ادھر ایشو آیا جرگے کا، پختونوں کا خون بہ رہا تھا، اس نے وہ بھی انیشیٹو اپوزیشن کی تھی. رکوانے کے لیے ہم نے فل ہاؤس کمیٹی بنائی. فرسٹ ٹائم میں گیا. اب بھی جو ہے میں آپ کو بتاؤ، اب ہمارا ایشو نمبر 1 کیا ہے اس صوبے میں؟ وہ لائن آرڈر ہے. روزانہ لوگ لاشیں اٹھاتے ہیں. مغرب کے بعد 90% صوبے میں گورنمنٹ کے ریٹ ہی نہیں ہے. پہلے میرا جو نمبر تھا، میں اپوزیشن میں، ہمارا نمبر ہم ریکوزیشن بھی نہیں کر سکتے تھے. اب یہ جو سیٹیں ملی ہیں ہم ریکوزیشن کر سکتے ہیں، تو فرسٹ ریکوزیشن میرا ہوگا لا اینڈ آرڈر آف دس پروونس. اس پر ڈیبیٹ ہوگی. یہ میں آپ کو بتاتا چلو کہ یہ باتیں کرنا بہت آسان ہے، لیکن ڈیلیور کرنا بہت مشکل کام ہے. بہت اچھا کریں گے آپ. اچھا مجھے کوئکلی ذرا بتائیے کہ اب یہ سینٹ کی سیٹوں پر جو مکمکا ہوا ہے، جو فارمولہ ہوا ہے، پی ٹی آئی نے آپ کو مان لیا، آپ نے پی ٹی آئی کو مان لیا، تو اب اس کے بعد سی ایم کے پی کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آ سکتی ہے کہ نہیں آ سکتے؟ یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں، میرا کوئی شوق نہیں ہے، لیکن یہ گورننس تو خدا کے لیے ٹھیک کرے. یہ گورننس اس صوبے میں کرپشن کی بھرمار ہے. ایک اکاؤنٹ سے کئی بلین نکلتے ہیں. ادھر پوسٹنگ ٹرانسفر جو ہے پیسوں سے ہوتی ہے، ہر چیز کے پیسے رکھے ہوئے ہیں. ادھر جو کام آپ کو پروجیکٹ ملتے ہیں وہ بھی پیسوں سے ملتے ہیں. سسٹمیٹک کرپشن ادھر ہو رہی ہے. یہ 95% ہماری جو ڈیبیٹ ہوئی ہے وہ اس پر ہوئی ہے اسمبلی میں. کسی ابڈکشن شیلنگ کدھر ہوئی، لائٹ ڈی چوک میں کس نے آپ کی، خان کا کیا ہوگا، قیدی نمبر 804 کا کیا ہوگا. کیا یہ مسائل ہے صوبے کے لوگوں کے؟ 12 سال میں آپ کو کوئکلی 2-3 چیزیں بتا دو. اور یہ نیشنل میڈیا میں مشکور ہو، فرسٹ ٹائم کچھ سیریس لے رہے ہیں پختونخوا کے صوبے کو. ادھر جو برمار ہے، جو حالات ہیں ہمارے، یہ جو نام لگا رہے تھے جو لاسٹ بجٹ میں، 2 کوئک بلٹ پوائنٹ آپ کو بتاتا چلو کہ اس صوبے کے اوپر قرضہ تھا جب یہ لوگ آ رہے تھے 150 بلین 66 سال کا، اور 12 سال میں ان لوگوں نے پہنچائے 800 ارب تک. اس صوبے کا جو بجٹ تھا جب یہ لوگ آ رہے تھے 13 میں، وہ تھا 319 بلین. ابھی جو اس نے پاس کیا 1.7 ٹریلین ہے. لیکن صوبے میں کچھ آپ کو نظر نہیں آئے گا بغیر کرپشن کے برمار کے. میں یہ بھی چیلنج کرتا ہوں کہ یہ مجھے بتایا 1.5 سال میں اس پہ ڈاکٹر عباد اللہ خان صاحب
اس پہ تفصیل کے ساتھ ایک پروگرام کرتے ہیں، کیونکہ آج تو وقت ہمارے پاس کم ہے، صرف جو ایجنڈا تھا وہ سینٹ کا الیکشن ہے، لیکن صوبے کے حوالے سے، گورننس کے حوالے سے تفصیل سے ایک پروگرام کرتے ہیں، آپ کو پھر زحمت دیتے ہیں۔ آج کے لیے بہت بہت شکریہ۔ اپوزیشن لیڈر ہیں خانقاہ اسمبلی میں ڈاکٹر بہادر اللہ خان صاحب۔ یہ تھا آج کا پروگرام۔ دیٹس اے ریپ۔ I'll see you tomorrow inshallah 8 o'clock on GTV۔ اللہ حافظ۔